السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. اور جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتوں کا وعدہ کیا، پھر تم نے ان کے بعد بچھڑے کو معبود بنا کر کے ظالم بن گئے، اس کے باوجود ہم نے تمہیں معاف کر دیا تاکہ تم شکر گزار بندے بن سکو، اور جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور معجزہ عطا کیا تاکہ تم ہدایت پر قائم رہ سکو. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 51, 52 اور 53 تین آیتیں ہیں. ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل پر اپنی ایک بہت بڑی نعمت کا ذکر کر رہا ہے کہ بہت بڑا جرم کر بیٹھے پھر بھی اللہ نے انہیں معاف کر دیا. فرمائے کہ 40 راتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے پاس بلایا. 30 راتوں کا معاملہ تھا، اللہ نے 40 کر دیا. اور جب توریت لینے کے لیے گئے تو اس بیچ موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہارون علیہ السلام موجود تھے. سامری نام کا ایک شخص تھا، اس نے ایک بچھڑا بنا دیا، زیورات سے، سونے چاندی کے زیورات سے بچھڑے کی شکل بنائی. موسیٰ علیہ السلام چلے گئے اور اب تمہارا یہ معبود رہے گا، یہ تمہارا رب رہے گا. اور اس کے بعد بچھڑے کی اسی شکل کی لوگ پوجا کرنے لگے. سامری نے انہیں گمراہ کر دیا، اس میں سے بچھڑے کی آواز آتی سائیں سائیں، اور سامری نے گمراہ کر دیا. لوگوں سے کہا موسیٰ علیہ السلام چلے گئے، بھول گئے، اب نہیں آئیں گے، اب یہی تمہارا معبود رہے گا، اور موسیٰ آئیں گے تو وہ بھی اسی کی عبادت کریں گے. اور لوگ اسی کی عبادت میں لگ گئے. موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہارون علیہ السلام ان کو روکتے رہ گئے، سمجھاتے رہ گئے، لیکن قوم نہیں مانی. تو جب موسیٰ علیہ السلام واپس آئے تو دیکھا اس منظر کو تو بہت پریشان ہوئے، قوم کے لوگوں یہ کیا کیا تم نے. قوم کے لوگوں کی دو قسمیں ہو گئیں، ایک قسم عبادت میں لگ گئی بچھڑے کی، دوسری نے کہا نہیں ہم موسیٰ کا انتظار کریں گے، بلکہ ایک تیسری قسم نیوٹرل ہو گئی، نہ ادھر نہ ادھر. اب موسیٰ علیہ السلام واپس آئے، یہ منظر دیکھا، کہا یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِنْدَ بَارِئِكُمْ. یہ کیا کیا تم نے، یہ تو بڑا غلط کام کیا. تمہارا رب ایک ہے، اس نے مجھے بلایا، کتاب لینے گیا، تم نے بچھڑے کو معبود بنا لیا. خنجر لو، سکین اور چھری لو، ایک دوسرے کو قتل کرو. اور اس طرح سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم فتنے میں پڑ گئی. اللہ نے توبہ قبول کیا. علماء نے لکھا ہے کہ توحید کی دعوت ہر وقت ضروری ہے. کوئی سوچے کہ میں خاندانی اہل حدیث ہوں، توحید کی دعوت کی ضرورت نہیں، میں تو سلفی ہوں، ضرورت نہیں. نہیں، قبوری ہو یا غیر قبوری، رافضی ہو یا اثنا عشری ہو، اہل حدیث ہو یا تبلیغی ہو، کسی بھی مسلک، مذہب، فرقے کا ہو، توحید کی دعوت کی سب کو ضرورت ہے. شیطان کب کسے گمراہ کر دے. موسیٰ علیہ السلام کی دعوت 40 دن میں یہ اثر آ گیا جبکہ ہارون علیہ السلام موجود ہیں، اور ہم اور آپ باپ دادا سے توحید پر ہیں تو کہیں گے کہ نہیں، ہمیں توحید کی ضرورت نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام ابو الموحدین تھے، اللہ سے وہ بھی دعا کرتے کہ وجنبنی وبنی نعبد الاسنام، میرے رب مجھے میری آل و اولاد کو بت پرستی سے بچا لینا. یعقوب علیہ السلام نبی تھے، بنو اسرائیل کے بہت سارے نبیوں کے باپ تھے، پورا سلسلہ ان کا آپ جانتے ہیں. وفات کے وقت اپنی اولاد کو بلایا اور کہا کہ میرے بعد کس کی عبادت کرو گے، اتنی فکر رہتی تھی توحید کی. آج ہمارے درمیان توحید کی بات ہوتی ہے تو کہیں گے ارے یہی موضوع ملا ہے، توحید توحید. کچھ لوگ تو کہیں گے توحید کے علاوہ ان کو دوسرا موضوع آتا ہی نہیں، تو کیا بولیں گے، یہاں تک لوگ طنز کرتے ہیں. میرے بھائیوں، اس سے بڑا اہم موضوع نہیں ہے. پورے قرآن کو اللہ نے تین حصوں میں بانٹا ہے، ایک حصہ توحید کا ہے، دوسرا رسالت کا ہے، تیسرا آخرت کا ہے. اب سوچیے کہ 1/3 قرآن میں توحید کا بیان ہے، اور پھر رسالت، پھر آخرت.
کتنا خطرناک موڑ تھا کہ انبیاء کی موجودگی میں قوم شرک کرے. 40 دن کی کیا مدت ہوتی ہے؟ 30 دن، 40 دن، 50 دن، 100 دن. الٹا اس 40 دن سے چلا کرنے والوں نے کہا کہ 40 دن کے لیے گئے تھے، اس لیے ہم 40 دن کے لیے جاتے ہیں. 40 دن موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بلایا تھا توریت کے لیے، تم کو کس نے بلایا اور تم کیا لے کے آ رہے ہو وہاں سے؟ یہ سب خرافات ہے نا. وہ اللہ کی طرف سے تعداد گنتیوں کی مقرر تھی، اللہ کی طرف سے فیصلہ تھا، 30 سے 40 کیا اور توریت کے لیے بلایا. کہاں اللہ کا حکم فیصلہ ایک نبی کو دعوت دے رہا ہے، کہاں تم اپنے باطل عمل کے لیے ایک نبی کے اس سفر کو حجت بنا رہے ہو؟ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو تو اللہ نے آزمائش میں ڈال دیا، تو کیا تمہارے بعد تمہارے گھروں میں بھی شرک آ جاتا ہے؟ مانتے ہو اس بات کو؟ اس لیے میرے بھائیو، دین کی تبلیغ اخلاص کے ساتھ کرو، سنت کی پیروی کے ساتھ کرو. اپنے کسی من گڑھت عمل کے لیے کٹ دلیل یا فضول چیزوں کی ضرورت نہیں، نہ اسے بیان کرو. سورہ البقرہ کی ان 3 آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو پہلے 30 دن کے لیے بلایا، پھر وہ اللہ نے وہ گنتی 40 دن کر دی. گنتی کو بڑھانا یہ اللہ کے حکم سے ہے. چلے والوں کی گنتی تو پہلے دن سے 40 دن کی ہوتی ہے نا، تو یہ تو خود نبی کی مخالفت ہے اگر نبی سے جوڑو تو، اور نبی سے جوڑنا نہیں چاہیے. دعوت و تبلیغ کے لیے اللہ کی دنیا پڑی ہے، آپ کام کیجئے، لیکن گنتیوں کو کیوں جوڑ رہے ہو؟ وہ گنتیاں جوڑی جائیں جو گنتیاں جوڑی گئی ہیں سنت میں. 3 روزہ مہینے میں ایام 20 کا سنت سے ثابت ہے، رکھیے اس کو. یہ گنتی والا روزہ ہے، جمعرات پیر کا ثابت ہے، جہاں جو گنتی ہے اس کو استعمال کیا جائے گا. دوسرا مسئلہ، اللہ نے کلام کیا، اللہ کے کلام کا اثبات، وعدہ کرنا ایک کلام اور گفتگو ہوتی ہے. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً. تیسرا مسئلہ، بنو اسرائیل نے جب بچھڑے کو معبود بنایا، عبادت کرنے لگے، تو وہ جانتے تھے کہ یہ راستہ صحیح نہیں ہے، غلط راستہ ہے. ان کے بھائی ہارون علیہ السلام نے بھی سمجھایا، لیکن شیطان وہاں مضبوط تھا سامرے کی شکل میں. اس نے کہا اب موسیٰ بھی اسی کی عبادت کریں گے، گھبراؤ نہیں، آنے دو. تو اگر جڑیں کمزور ہیں، دیکھیے نبی کی موجودگی میں بھی نبی کے شاگرد بھی فتنے کا شکار ہو گئے. آج لوگ کہیں نا میں فلاں کا شاگرد ہوں، فلاں کا، کتنے ایسے خرافاتی ہیں کسی کا توصیہ یا تزکیہ لے کر کے کہیں گے میں فلاں کا شاگرد ہوں، گمراہی پھیلائیں گے، خارجیت پھیلائیں گے، حقیقت اور منحج سے دور کوئی کام کریں گے. کسی کا شاگرد ہونا یہ حق پر ہونے کی علامت نہیں ہے. ہمارے استاد اور شیخ محمد رمضان حجری حفظہ اللہ اکثر اس واقعے کو کوٹ کرتے ہیں اپنے دروس میں کہ ابن ملجم صحابہ کا شاگرد تھا، بڑے بڑے صحابہ کا شاگرد تھا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسے لوگوں نے اس کو لکھ کر کے تزکیہ اور توصیہ دیا تھا کہ بڑا نیک اور صالح آدمی ہے. جب عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے مصر کے لیے ایک اچھے آدمی کو طلب کیا کہ بھیج دو دین سکھانے کے لیے، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہا کہ لقد آثرتک علی نفسی وبعثت الیک رجلا صالحا، ایک نیک آدمی بھیج رہا ہوں اور میں آپ کو اپنے اوپر ترجیح دے کر بھیج رہا ہوں، ورنہ انہیں میں اپنے پاس رکھنا چاہتا تھا. ابن ملجم گیا اور مصر سے پلان جو بنایا مل کر کے خوارج کے ساتھ، اس کا ایک برا پڑوسی تھا، اور پھر وہاں سے آ کے علی رضی اللہ عنہ کو قتل کیا. اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کو قتل کرنے کے بعد کہا کہ میں نے اس کے ذریعے اللہ کی قربت اختیار کی ہے، اللہ کو خوش کیا. یعنی اتنا بڑا گمراہ ہو گیا کہ علی رضی اللہ عنہ کا قاتل اس برے اور خطرناک جرم سے تقرب اللہ چاہتا ہے. وہ بھی تو توصیہ رکھتا تھا، تزکیہ، شاگرد تھا صحابہ کا. موسیٰ علیہ السلام کی قوم جو فتنے میں پڑ گئی، یہ بھی تو موسیٰ علیہ السلام کی شاگرد تھی. اس لیے یہ سب چیزیں ہمیشہ استدلال کے لائق نہیں ہوتی ہیں. ہاں، صحیح دین پر ہے، صحیح راستے پہ، صحیح منہج، صحیح طریقے پر ہے، تو وہ شاگردی یقیناً ایک بڑا اعزاز ہے. عبداللہ بن عباس بھی شاگرد تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، سعید بن مسیب، امام مجاہد وغیرہ عبداللہ بن عباس کے شاگرد تھے، یہ شاگردی قابل فخر ہے. لیکن گمراہ ہو کوئی اور کسی اعلیٰ شخصیت کے شاگردی کو حجت بنائے، یہ فضول چیز ہے اور فتنے سے کوئی مامون نہیں رہ سکتا. فتنہ کسی بھی وقت کسی کو کیچ کر سکتا ہے. تو تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے،
کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لوگ گمراہی پر ہوئے گمراہی کو جانتے تھے، موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں موجود تھے، اور چوتھا مسئلہ جو ثابت ہوتا ہے کہ برا عمل ہر حال میں برا رہے گا، وہ کبھی اچھا نہیں ہو جائے گا۔ کسی اچھے نے برائی کی تو وہ عمل اچھا نہیں ہو جائے گا، برا برا ہی رہے گا، بلکہ وہ اچھا آدمی برا اس وقت ہو جائے گا۔ پانچواں مسئلہ، اللہ کا سب سے بڑا احسان انسانوں پر ہے، اتنی رحمت اس کی وسیع ہے کہ بڑے سے بڑا جرم کر دیتا ہے بندہ، اللہ نے اپنی معافی کا دروازہ، رحمت کا دروازہ کھلا رکھا ہے اور توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے، اور وہ معاف کر دیتا ہے اپنے بندے کو، اور معاف کر کے بتاتا ہے بندے کو، میرے بندے میرا تم شکریہ ادا کرو۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے جب کتاب دی، معجزہ دیا، تو اس کا مقصد بھی بتایا کہ میرے رب، اس کا مقصد کہ لوگ ہدایت کو پائیں، کتاب پڑھ کر کے ہدایت پہ آئیں، معجزہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر کے رب کی قدرت پر یقین رکھیں تو کتاب کتاب ہدایت ہو، معجزہ سے انسان کی عقل کھلے، ایمان مضبوط ہو۔ وہ لوگ جو معجزات کا انکار کرتے ہیں وہ بد نصیب لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کامل نصیب فرمائے، اخلاص اور اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے، اور توحید و سنت پر استقامت نصیب فرمائے، ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، ہر قسم کے فتنے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 51-52-53 کے بعد ہم انشاءاللہ عنقریب آپ کی خدمت میں آیت نمبر 54 کے ساتھ حاضر ہوں گے، جس میں اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے بنو اسرائیل نے جب بچڑا کو معبود بنا لیا، اس کے بعد کیا مرحلے آئے، کیا صورتحال پیش آئی، اس واقعے کی تفصیل بیان کی ہے۔ آپ جب تک کے لیے انتظار کیجیے، جڑے رہیے، انشاءاللہ ہم عنقریب اس موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ شکریہ، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔